اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اغتنم خمسن قبل خمسن، پانچ چیزوں کو غنیمت سمجھو اس سے پہلے کہ پانچ دوسری چیزیں آ جائے. غنیمت سمجھو کا مطلب یوز کرو اس کو، اچھا استعمال کرو اس کا، بہترین یوز کرو اس سے پہلے کہ پانچ دوسری چیزیں آ جائے. اس میں سے ایک ہے حیات کا قبل موتک، زندگی کو موت سے پہلے. وشباب کا قبل حرمک، جوانی کو بڑھاپے سے پہلے. ہاں وصحت کا قبل سقمک، صحت کو بیماری سے پہلے. وفراغ کا قبل شغلک، فری ٹائم کو اس سے پہلے کہ بزی ہو جاؤ، فری ٹائم کو اس سے پہلے کہ بزی ہو جاؤ. ومال کا قبل فقرک، اور اپنے مال کو اس سے پہلے کہ غریب ہو جاؤ. یہ حدیث امام بحقی نے شعب الایمان میں جمع کیا، حدیث صحیح سند سے ہے. تو بچوں پانچ چیزوں کو غنیمت سمجھنا چاہیے، اسے یوز کرنا چاہیے. اس میں سے ایک ہے فری ٹائم، فری ٹائم اچھا استعمال کرنا چاہیے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.